الدین ابراہیم رحمت اللہ علیہ، آپ کا اسم مبارک ابراہیم ہے، کنیت ابو محمد اور لقب نظم الدین ہے۔ آپ کا سلسلہ سید امام موسیٰ کاظم علیہ السلام سے ملتا ہے۔ بات تفصیل علوم ظاہر و باطن، آپ شیخ صدر الدین عارف کے دست بابرکت پر بیعت ہوئے، با حکم پیر طریقت آپ شیخ رکن الدین ابو الفتح کی خدمت میں حاضر ہوئے اور بہت دنوں تک آپ کی نگرانی میں مجاہدہ و مکاشفہ میں مشغول رہے۔ بعد تعمیل علوم روحانی شیخ رکن الدین نے خرقہ و خلافت آپ کو عطا کیا۔ آپ علوم ظاہری و باطنی کے زبردست عالم صاحب مکاشفہ و مقامات تھے۔ آپ با حکم باطن ضلع الہ آباد کے ایک گاؤں سہوڑا میں، جو کہ جمنا کے کنارے